على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: قال البخاري رحمه الله تعالى: فاداراتم فيها اختلفتم. اب مفسر رحمة الله عليه اس آیت کی تشریح فرماتے ہیں کہ فاداراتم فيها کا معنی جو ہے اختلفتم، یعنی جس میں تم نے جھگڑا کیا. وہ کہتے تھے کہ اس نے قتل کیا، وہ کہتے ہم نے قتل نہیں کیا، تو اس بات پہ جو تم جھگڑ رہے تھے. وهكذا قال مجاهد فيما رواه ابن ابي حاتم عن نبيه عن نبي حذيفه عن شبل عن ابن ابي نجيه عن مجاهد انه قال في قوله تبارك وتعالى: واذ قتلتم نفسا فاداراتم فيها اختلفتم. يعني جب اس قتل انساني کے بارے میں تم آپس میں اختلاف کر رہے تھے اور جھگڑ رہے تھے. وقال عطاء الخراساني: والزهق اختصمتم فيها، کہ تم نے اس میں جھگڑا کیا. وقال ابن جريج: اذ قتلتم نفسا فاداراتم فيها. قال: قال بعضهم انتم قتلتموه، وقال اخرون بل انتم قتلتموه. يعني کچھ کہتے تھے کہ تم نے قتل کیا، وہ کہتے نہیں تم لوگوں نے قتل کیا. تو اصل میں یہ صرف تفسیری الفاظ ہوتے ہیں، یعنی ہر انسان تفسیر جب بیان کرتا ہے تو فطری بات ہے کہ وہ الفاظ تو آخر اپنے ہی استعمال کرے گا. جیسے اب کوئی آدمی اردو میں ترجمہ کرے گا تو اردو زبان کے الفاظ استعمال کرے گا، اسی طرح بعض عرب لوگ جو ہیں جب وہ تفسیر فرمائیں گے تو جیسے بعض نے فرمایا اختلفتم کہ تم نے اختلاف کیا، بعض نے فرمایا اختصمتم کہ تم نے جھگڑا کیا، بعض نے فرمایا کہ نہیں تم کہتے تھے کہ انتم قتلتمو وقال آخرون انتم قتلتمو، تو بات تو ایک ہی ہے، یعنی اس میں کوئی تضاد نہیں ہے. صرف ہر انسان کے تفسیری الفاظ کا ادائیگی جو ہے وہ علیحدہ ہے. وقال اقضا قال عبد الرحمن بن زید بن اسم: اللہ مخرج ما کنتم تکتبون. قال مجاہد: ما تغیبون، یعنی جو کچھ تم چھپاتے ہو اللہ تبارک و تعالی اس کو ظاہر کرنے والے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی جو ہیں وہ علیم بذات الصدور ہیں. اللہ تبارک و تعالی کی شان ہی اللہ بالغیوب ہے، عالم الغیب و شہادہ اسی کی صفت ہے، تو اس کے سامنے تو کوئی چیز چھپی ہوئی ہے نہیں، چاہے انسان اس کو کتنا چھپائے، چاہے انسان اس کو اپنے دل میں رکھے، دماغ میں رکھے، زمین ازمار میں اور افکار میں رکھے، اللہ کے آگے چھپی ہوئی نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہتے ہیں تو جو تم چھپانا چاہتے ہو وہ اس کو ظاہر کرنا چاہتے ہیں کہ بات جو ہے وہ کھل جائے. وقال ابن ابي حاتم: حدثنا عمرو بن اسلم البصري قال حدثنا محمد بن طفيل العبدي قال حدثنا صدقة بن رستم سمعت المسيب بن رافع يقول: ما عمل رجل حسنة في سبعة ابيات الا ازهرها الله، وما عمل رجل سيئة في سبعة ابيات الا ازهرها الله، وتصديق ذلك في كلام الله تعالى: والله مخرج ما كنتم تكتبون. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ مسیب ابن رافع سے میں نے سنا، وہ فرماتے تھے، یعنی یہ ان کا قول ہے کہ کوئی آدمی اگر بھلائی کا کام کرے چھپ کر سات گھروں کے اندر بھی، لیکن اللہ اس کو ظاہر کر دیتے ہیں، اور کوئی آدمی برائی کا کام کرے سات گھروں کے اندر چھپ کر بھی، وہ بھی ظاہر ہو کے رہتا ہے. جس کی تصدیق کے لیے انہوں نے اس آیت مبارک کو پڑھا. مقصد یہ ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا، چاہے کبھی ایسا بھی ہوتا ہے مثال کے طور پر کہ کسی آدمی نے بھلائی کی اور کسی کو پتا نہ چلا. یعنی عام اصولی طور پر قاعدہ یہ ہے کہ جو آدمی اچھائی کرتا ہے وہ بھی ظاہر ہو کے رہتی ہے، اور جو برائی کرتا ہے وہ بھی ظاہر ہو کے رہتی ہے. یعنی اور بعض علماء نے فرمایا کہ اس کا ترجمہ یوں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اگر چاہے تو اس کو ظاہر فرما دیتے. یعنی ایک آدمی ہے اب رات کو چھپ کے تہجد پڑھتا ہے، یا ایک آدمی ہے ماشاءاللہ کثرت سے نفلی روزے رکھتا ہے لیکن وہ کسی پہ ظاہر نہیں ہونے دیتا،
لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے نیک عمل کو بھی ظاہر فرما دیتے ہیں کہ اس کے چہرے سے، اس کے اعمال سے، اس کے اخلاق سے، اس کے کردار سے بات ٹپک پڑتی ہے کہ بھئی واقعی یہ صالح آدمی. اور اسی طرح اگر کوئی آدمی چاہے کہ میں برائی چھپا رہا ہوں لیکن کتنا ہی چھپائے اور اللہ چاہے تو وہ ظاہر ہو کے رہتی. اور اس کے بعد جناب فرماتی ہیں کہ یہ آیت پڑھی انہیں بطور تصدیق فکل نظری بوہ وادی آحاد الباد انکار میں نازا آدی البکرا، یعنی گائے کے کسی ٹکڑے کو، کسی چیز کو، بے باز ہا یعنی اس کا باز جو چاہے کوئی بھی ہو تو وہ مقصد جو ہے وہ حاصل ہو جائے گا. فل معجزۃ حاصلۃ بہ و خرق العادت بہ کائن وقد کان معین فی نفس الامر فلو کان فی تعینہ لنا فائدۃ علینا فی امر الدین و الدنیا لیبینہ اللہ تعالی لنا ولکنہ ابہمہ ولم یجی من طریق صحیح معصوم بیانہ فنحن نبہمہ کما ابہمہ اللہ. اب مفسر فرماتی ہیں کہ جب تم کوئی، اللہ نے فرمایا کہ اس کا کوئی ٹکڑا لگاؤ گے تو وہ بات جو ہے وہ حاصل ہو جائے گی، معجزہ ظاہر ہو جائے گا، خرق عادت جو ہونا ہے وہ ثابت ہو جائے گا کہ مردہ بول کر اپنے قاتل کو ظاہر کر دے گا. حالانکہ اللہ کے ہاں تو یہ بات معین تھی کہ کون سا ٹکڑا لگنا ہے، اللہ کے تو علم میں تھا اور لازماً وہ اسی ٹکڑے کو اٹھاتے جو خداوند قدوس کے علم میں معین ہے. لیکن اصل بات یہ ہے، مفسر فرماتے ہیں کہ اس ٹکڑے کے معین کرنے میں کہ بھئی وہ زبان کا ٹکڑا ہو، وہ دم کا ٹکڑا ہو، وہ سینے کا ٹکڑا ہو، وہ گردن کا ٹکڑا ہو، اگر کوئی ہمارا فائدہ ہوتا تو اللہ ضرور بیان فرما دیتے. اور جب اس میں ہمارا کوئی دین و دنیا کا امر نہیں پھنسا ہوا، مقصد تو اتنا ہے کہ بھئی گوشت کا ٹکڑا لگا تو اللہ نے فرما دیا فکل نظری بو ہو بے بازہ، بس تعین نہیں فرمائی. اور نہ ہمیں کسی پیغمبر پاک کی روایت مبارک سے اور آپ کے فرمان مبارک سے اس کی تعین کے بارے میں کوئی بات ملتی ہے. تو جب یہ بات قرآن میں بھی نہ ہو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں بھی نہ ہو تو ہمیں بھی یہ چاہیے کہ نبہمہ کما ابہمہ اللہ، کہ جن چیزوں کو اللہ نے مبہم رکھا ہے تم بھی انہیں کو مبہم رہنے دو. جیسے کہ میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں جن کی تفصیل اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں بیان ہی نہیں فرمائی، کیونکہ اس کی تفصیل میں جانے سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. تو جس چیز کا بندوں کو کوئی فائدہ ہی نہ ہو، یعنی ان کے دین و دنیا کے معاملات اور عوامر میں کوئی بات رکاوٹ بھی نہ بنے، تو پھر اللہ بیان ہی نہیں فرمائے. بہت سارے واقعات ہیں جیسے واؤحینا الی ام موسیٰ، تو اب موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا اللہ نے ذکر نہیں فرمایا کہ ان کا نام کیا تھا. اس قالت امرأۃ عمران ربی انی نذرت لک ما فی بطنی محررہ، امرأۃ عمران آگے ذکر بس اتنی کافی ہے. اسی طرح آگے قالت امرأۃ العزیز، عزیز کی بیوی، اب اس کا نام کیا تھا، کوئی نام بھی ہو تو ہمیں اس سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے، اس کا نام اگر زلیخہ ہو تو ہمیں کیا فائدہ ہے اور رائیل ہو تو کیا نقصان ہے. تو اس لیے ایسی چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی بیان ہی نہیں فرماتے. تو علماء نے فرمایا کہ یہی بات راجے ہوتی ہے کہ جو چیز اللہ بیان نہ فرمائے تم بھی اس کے درپے نہ ہو، تم بھی اس کو تلاش کرنے کی کوشش نہ کرو، بلا وجہ ٹھوکریں کھانے کی بات ہے. اب اس کی بات فرماتی ملیادہ، قال ابن ابی حاتم حدثنا احمد بن سنان قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا عبد الواحد بن زیاد قال حدثنا الاعمش بن عامر بن عبر عن سعید بن جبیر عن ابن عباس قال ان اصاب بقرة بين اسرائيل طلبوا اربعين سنة حتى وجدوها عند رجل في بقر له وقال البقرة تعجبه قال فجعلوا يعطونه بها في اباطاته ملء مسكها دنانير فذبحوها. اب اس روایت میں یہ بھی ذکر آیا کہ یہ جو گائے تھی بنی اسرائیل کی، اس کو تلاش کرنے کے اندر انہوں نے 40 سال محنت کی. اس کے 40 سال کے بعد ان کو جا کر اس قسم کی گائے جو تھی وہ ایک آدمی کے پاس ملی. اور فجعلوا یعطونہ بہا، اور وہ اس کو کہتے اتنی رقم لے لو، اتنی رقم لے لو، اتنی رقم لے لو، اس نے کہا کہ نہیں. حتیٰ کہ فیصلہ اس نے یہ کیا کہ اس کا چمڑا جو ہے وہ مجھے دنانیر سے بھر کر دے دو تو میں دوں گا. پھر اس کو دیا فذبحہ عازبہ کی وذربوہ یعنی القتیل بعضب منہا فقام تشخب اوداجہ دمن. انہوں نے ذبح کرنے کے بعد اس کا ٹکڑا جو ہے وہ مقتول کو آگے لگایا، تو اب مقتول جو ہے وہ ایسے کھڑا ہوا کہ اس کی رگوں سے خون بہ رہا تھا جیسے قتل کے وقت ہوتا ہے. فقالوا له من قتلک، تمہیں کس نے قتل کیا؟
قال قتلني فلان. وكذا قال الحسن عبد الرحمن بن زيد بن اسلم انه ضرب بازيا، يعني انہوں نے اس کا کوئی حصہ لگا دیا. وفي روایت ان ابن عباس انه ضرب العظمي الذي للغضروف، انہوں نے کہا کہ وہ ہڈی جو حلقوم کے قریب ہوتی ہے وہ اس کو لگائی گئی تو وہ بول پڑا. وقال عبد الرضا کہ انبانا مامر قال قال ایوب بن سیرین ان عبیدہ ضرب القتیل ببعض لحمها، یعنی انہوں نے گوشت کا کوئی حصہ جو ہے وہ اس مقتول کو لگایا. قال مامر قال قتادہ ضربوه بلحم فخذیا فعاش، انہوں نے یہ قول نقل کیا ہے کہ اس کی یہ فخز کہتے ہیں یہ جگہ جو ہوتی ہے ران، اس کے حصے کا گوشت جو ہے وہ لگایا گیا. فقال قتلنی فلان، اس نے کہا کہ مجھے فلان نے قتل کیا. وقال وقی ابن الجراح بھی تفسیری حدثنا النضر بن عربی اکرما فقل نضربوه ببعضها فضرب بفخذها، کہ انہیں اس گوشت کے ران کا ٹکڑا کاٹ کے لگایا. وقام وقال قتلنی فلان، اس نے کہا کہ مجھے فلان نے قتل کیا. قال ابن ابیات مروان مجاہد وقتادت و اکرمت نحو ذالک وقال السدی فضربوه بالبزعة التي بين الكتفين فعاش، کہ دو کندھوں کے درمیان، دو منڈوں کے درمیان جو ہے کتفین کے درمیان جو گوشت کا ٹکڑا تھا وہ لگایا گیا تو وہ زندہ ہو گیا. فسالوہ، اس سے پوچھا گیا کہ تمہیں کس نے قتل کیا ہے. وقال قتلنی ابن اخی، اس نے کہا کہ مجھے میرے بھائی کے بیٹے نے قتل کیا. وقال ابو العالی عمرو موسیٰ اسلامی یاخذو عظما من عظامیا فیضربو به القتیل ففعلوا فرجع الیہ روحه فسمى لهم قاتله ثم عاد میتا کما کان. اب اس روایت میں یہ آتا ہے کہ ان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حکم فرمایا کہ تم اس گائے کی کوئی ہڈی کا ٹکڑا جو ہے لے کر اس مقتول کو لگاؤ. تو اصل میں بات جو ہے نا جی، میں نے پہلے بھی خلاصہ درس میں بھی کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ یہ ساری روایات جتنے ہیں نا جی، یہ ہیں روایات بنو اسرائیل. ویسے علماء کے نزدیک یہ بات جو ہے متفق علیہ ہے کہ اسرائیلی روایات کو نقل کرنا تو جائز ہے، یعنی ان کو کتابوں میں نقل کیا جائے گا تاکہ کچھ نہ کچھ ہمیں اضافہ معلومات میں ہو جائے. لیکن ان کے بارے میں یہ بھی پکی بات ہے کہ لا نصدق ولا نکذب، ہم ان کی نہ تصدیق کر سکتے ہیں اور نہ تکذیب کر سکتے ہیں. بعض علماء کرام نے ایک بہت اچھی تفصیل بیان فرمائی، انہوں نے کہا کہ اگر ہمیں کوئی روایت ملتی ہے اسرائیلی کتابوں میں سے، اب ہم اس کو یہ دیکھیں گے کہ بھئی وہ روایت اللہ کے قرآن کے اور حضور کے فرمان کے مطابق ہے، اگر ہے قبول کر لیں گے، بات ٹھیک ہے، کیونکہ اس کی تصدیق قرآن اور حدیث میں موجود ہے. جیسے کہ تورات کے اندر صفات بیان ہوئی ہیں میرے آقا خاتم الانبیاء کی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ آپ کا قد مبارک جو ہے وہ بہت لمبا بھی نہیں ہوگا، ایسا لمبا کہ جس پہ عیب لگے، اور اتنی چھوٹا بھی نہیں ہے کہ جس پہ عیب لگے، بلکہ آپ کا قد مبارک جو ہے میانہ اور اعتدال پہ ہو. اب یہ بات جو ہے حضور کے حلیے مبارک سے تصدیق ہوتی ہے تو ہم قبول کریں گے، کہ اس تورات میں بھی وہی بات ہے اور میرے مدنی پاک کی صفت میں بھی وہی بات موجود ہے. اسی طرح تورات میں یہ بات مثلا آ گئی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت جو ہے وہ مکہ مکرمہ میں ہوگی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت جو ہے مکہ مکرمہ میں ہوگی، اور اس کے بعد آپ کو نبوت ملے گی، پھر آپ مدینہ پاک ہجرت فرمائیں گے، اور مدینہ منورہ جو ہے اس وقت یثرب کہلاتا ہوگا، اور وہاں کھجوروں کے بڑے درخت ہوں گے. اب یہ باتیں ملتی ہیں تو ہم تورات سے اور بنو اسرائیل کی روایات سے بھی لے لیں کہ بھی اس کی تصدیق ہمارے پاس موجود ہے. جیسے حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں روایات میں آتا ہے سابقہ کتابوں میں کہ آپ جو ہیں کفر کے مقابلے میں شدید ہوں گے، اسی طرح ان کی صفتیں بھی آئی ہیں، ان کا نظام عدل کا ذکر بھی موجود ہے. تو بہرحال یہ قاعدہ اصول یاد رکھیں کہ جو کتب اسرائیلیہ کی روایت جو ہے موافق ہے قرآن و سنت کے تنزیل کے قبل نہ، اور جو کتب اسرائیلیہ کی روایت مخالف کتاب و سنت ہے ردد نہ ہو، اس کو ہم پھینک دیں.
اور جو کتب اسرائیلیہ کی روایت ہے اس میں نہ مخالفت ہے نہ موافقت ہے، یعنی کوئی ایسی بات بھی نہیں ملتی کہ ہماری شریعت کے حکم کے خلاف ہو، اور کوئی ایسی تائید بھی نہیں ہوتی کہ قرآن و حدیث اس کی تائید کر رہے ہوں. تو ایسی باتیں جو ہیں وہ معلومات کے لیے صرف ہم لے لیں گے، لیکن ان پر 100% اعتماد جو ہے ہم نہیں کر سکیں گے کہ لا نصدق ولا نکذب، کیونکہ تصدیق اس لیے ہم نہیں کر سکتے، خدا نہ کرے وہ روایت جھوٹھی ہو، ہزاروں سال پہلے کی روایت ہے اور ہمارے پاس اس کا کوئی سند بھی نہیں ہے، رجال بھی معلوم نہیں ہے، اور تکذیب بھی نہیں کر سکتے کہ خدا جانے وہ واقعی تورات کی کوئی آیت ہو تو ہم اللہ کے حکم کی کیسے تکذیب کر بیٹھے. اس لیے وہاں یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ لا نصدق ولا نکذب. ہاں جو چیزیں قرآن و سنت کے بالکل صراحتاً خلاف ہوں ان کو چھوڑ دیا. ایک موٹی سی بات یاد رکھ، اسی لیے علماء کرام کی یہ عادت مبارک ہے، آپ ابن کثیر پڑھیں گے، آپ تفسیر قرطبی دیکھیں گے، تفسیر اور جلالین دیکھیں گے، بیضاوی دیکھیں گے، بڑی بڑی تفاسیر آپ کے نظروں میں گزریں گی تو اسرائیلی روایات کا سب ذکر کرتے ہیں، اس لیے کہ بھی طالب العلم کو ان اقوال کے بارے میں کچھ معلومات ہو جائیں کہ بھی یہ قول بھی گزرا ہے، یہ قول بھی گزرا ہے، یہ قول بھی گزرا ہے، یہ قول بھی گزرا ہے. اب آگے طالب العلم کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ قرآن و سنت کے پیمانے پہ اس کو جانچے، اگر وہ قرآن و سنت کے پیمانے پہ پوری اترتی ہے تو لے لے، اور نہیں اترتی تو چھوڑ. اس لیے ہمیشہ ایک اصول کو یاد رکھ لیں، اور اسی سے یہ اندازہ بھی لگا لیں کہ جو لوگ آج تاریخی روایات میں الجھ جاتے ہیں اور اللہ کے قرآن و حدیث کو چھوڑ بیٹھے ہیں ان کے لیے تو بہت بڑی سخت وعید. آج کل ہم یعنی دنیا داروں کے اقوال کو لیتے ہیں، تاریخی اقوال کو لیتے ہیں، اور قرآن و حدیث کی طرف توجہ جو ہے وہ ہٹ گئی ہے، تو یہ ہماری بڑی بدقسمتی. اس کے علاج کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو پھر اپنی کتاب کی طرف رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائیں کہ وہ اللہ کے قرآن اور حضور کی سنت کی طرف لوٹ آئیں. ہم اس لیے فرماتے ہیں کہ بھئی ایک قول یہ بھی ہے کہ ہڈی لگائی گئی، اس کا روح جو ہے وہ لوٹ آیا، اور اس کے بعد اس نے زندہ ہونے کے بعد اپنے قاتل کا نام لیا، اور نام لینے کے بعد پھر وہ مر گیا. وقال عبد الرحمن بن زید بن اسلم فضربوه ببعض اعرابها، وہی یعنی اس کے بعد ٹکڑے، بعض حصے، اعراب عرب سے ہے. قیل بلسانیا زبان، وکیل اب عجب ذنبہا، عجب ذنب اصل میں کہتے ہیں یہ جو ہماری ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے نا، تو اس کا جو آخری مہرہ ہے نا اس کو کہا جاتا ہے عجب ذنب. جیسے جانور کا بھی اسی طرح ریڑھ کی ہڈی اور آخر میں آ کے پھر وہاں سے دم کا حصہ شروع ہوگا، تو اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے عجب ذنب. تو ان نے کہا کہ اس کو لگایا گیا تو وہ مردہ جو ہے وہ بول پڑا. وَقَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ زندہ فرمائیں گے موتا کو. اب اس کا معنی یہ نہیں ہوتا اسی طرح کا معنی کہ اسی طرح پھر گائے ذبح ہوگی، اس کے گوشت کے ٹکڑے آئیں گے اور وہ مردوں کو لگائے جائیں گے، نہیں. معنی یہ ہے کہ جو خداوند کریم اس مردے کو دوبارہ زندہ کرنے پہ قادر ہے تو وہ تمام مخلوق مردہ کو بھی زندہ کرنے پہ قادر ہے. اس لیے ایک تشبیہ دی جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالی دنیا میں بھی کچھ ایسے واقعات دکھلا دیتے ہیں تاکہ بندوں کو کسی قسم کا ذہنی طور پہ، عقلی طور پہ، فکری طور پہ اعتراض باقی نہ رہے کہ جناب جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے تو ہم دوبارہ کیسے زندہ ہوں گے. اس لیے بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ جو ہیں نا بیچارے وہ اس الجھن میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ جی آدمی مر گیا، اس کی مٹی ہو گئی اور ہڈیاں وہ سیدھا ہو گئیں، اب مٹی مٹی میں مل چکی ہے، ہڈیاں ہڈیوں میں مل چکی ہیں، اور پھر کسی کو کیا پتا ہے کہ بھئی مولوی مکی جو مر گیا تھا یہ اس کی ہڈی ہے، اور فلاں مولوی مدنی مر گیا تھا تو یہ اس کی ہڈی ہے. تو یہ تو 20 سال 10 سال 15 سال کے بعد قبرستان جو ہے کوئی سیل آ گئی، کوئی بارش آ گئی، کوئی زبردست پانی کا ریلا آ کے بہا کے لے گیا تو ہڈیاں بھی الٹ پلٹ ہو گئیں، اور مرد کی عورت سے مل گئیں ہڈیاں، اور عورتوں کی مردوں سے ہڈیاں مل گئیں،
تو اس کو پھر دوبارہ زندہ کرنا اور ہر عضو کا اپنے اپنے مقام پہ پہنچ جانا، وہ کہتے ہیں جی یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کبھی دنیا میں بھی نمونہ دکھلا دیتے ہیں تاکہ لوگوں کو اعتراض کرنے کا کوئی حجت ہی باقی نہ رہے، کہ جیسے اللہ نے سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلاۃ والسلام جو ابو الانبیاء والمرسلین ہیں، اللہ کے خلیل ہیں، ان کے ذہن میں ایک سوال آ گیا اور انہوں نے اللہ سے پوچھا رب ارنی کیف تحیی الموتا، کہ پروردگار عالم مجھے ذرا یہ بتلائیں کہ احیاء موتا کی کیفیت کیا ہوگی۔ یہ نہیں کہ ان کا انکار تھا نعوذ باللہ کہ اللہ مردے کو زندہ نہیں کر سکتے، نا مردے کو زندہ کرنے پر تو ان کا ایمان ہے، وہ اللہ کے نبی ہیں۔ سوال تھا کیفیت کا کہ وہ کیفیت کیا ہوگی، کیف تحیی الموتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے تاکہ بعد میں آنے والے لوگ جو ہیں کہیں ابراہیم علیہ السلام کی اس بات سے حجت نہ پکڑیں، تو فوراً تنبیہ آ گئی، قال اولم تومن قال بلا۔ تنبیہ بھی اس لیے آئی، اللہ تو جانتے ہیں کہ ابراہیم الخلیل کا ایمان ہے، لیکن کوئی آدمی ابراہیم الخلیل علیہ السلام کے اعتراض سے ایک بہانہ بنائے گا، جی آخر ابراہیم علیہ السلام کو بھی تو شبہ ہو گیا تھا، اگر ہمیں شبہ ہو گیا تو کیا ہو گیا؟ اس لیے فوراً تنبیہ آ گئی کہ اولم تؤمن، کیا تمہارا ایمان نہیں ہے؟ قال بلا، میرا تو ایمان ہے، یا اللہ میں تو مانتا ہوں کہ آپ احیاء موتا پہ قادر ہیں، میں تو صرف وہ پروسیس دیکھنا چاہتا ہوں، ولیکن لیطمئن قلبی، تاکہ میرا ایمان اور ایقان جو ہے اور مزید بڑھ جائے، اور میرا علم جو ہے وہ صرف علم سے علم الیقین اور عین الیقین کے مراحل طے کر ڈالے، اس لیے مجھے مہربانی فرما کے اس کیفیت کا مشاہدہ کروا دیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ دیکھو نا جی، جیسے ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے آقا خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد الرسول اللہ، اللہ کے آخری نبی، خاتم الانبیاء، خاتم المرسلین، سید الانبیاء، سید الاولین، لیکن ہم نے نہیں دیکھا۔ اب اس آدمی کے ایمان کا مقابلہ تو ہم نہیں کر سکتے نا ایمان بالرسالت میں، جس نے اپنی آنکھوں سے خود مشاہدہ کیا محمد مصطفیٰ کو، اس کا مقام اور ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ اچھا ٹھیک، تم دیکھنا چاہتے ہو، اور چونکہ تمہارا سوال کیفیت کے بارے میں ہے اور طمانینت قلب کے بارے میں ہے، تو ہم تمہارے دل کو مطمئن کرنے کے لیے حکم دیتے ہیں، بخذ اربعۃ من الطیر، تم چار پرندے پکڑ لو، اور ان کو پکڑنے کے بعد ذبح کرو، ذبح کرنے کے بعد ان کے گوشت کے ٹکڑے ٹکڑے کرو، ہڈیاں بھی گوشت بھی سب ریزہ ریزہ کر کے پھر ان کو ملا دو، آپس میں مل، کیوں تمہیں بھی تو یہی خدشہ ہے نا کہ مرنے کے بعد لوگ مل جائیں گے تو جدا کیسے ہوں، ان کو ملا ڈا، ٹھیک ہے ملا دیا، اب کیا کروں؟ اللہ نے فرمایا کہ اب ایسا کرو کہ اس کو تقسیم کر کے جیسے تمہارا دل چاہے اس کو چاہے تقسیم کر لو، اور پہاڑ کی چوٹیوں پہ جا کے مختلف پہاڑوں پہ رکھ دو، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ایک ایک حصہ جو ہے وہ ہر پہاڑ پہ تھوڑا تھوڑا رکھ دو، تاکہ یہ بھی نہ رہے کہ جی یہ تو اکٹھے پڑے تھے نا، لیکن ہمارا تو یہ ہے کہ مرنے کے بعد جو بارش آئی تو پانی بہا کے لے گیا اور سمندر میں ڈال دیا، پتہ نہیں ہڈی کہاں چلی گئی۔ اب جناب اللہ میاں یہ سارا کچھ میں نے کر دیا، اب کیا فرمایا؟ ثم ادعوهن، صرف پکارو، آواز دو، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ مر گئے، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، ریزہ ریزہ ہو گئے، اور ان کے گوشت آپس میں مل گئے، مکس ہو گئے، پھر ہم نے ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے پہاڑوں کے اوپر رکھ دیا، تو میری آواز کو کیا کریں گے؟ اللہ نے فرمایا تمہارے ذمہ تو پکارنا ہے، سنانا تو تمہارے ذمہ نہیں ہے، ہمیں ہم نے آپ کو یہ حکم نہیں دیا کہ ان کو اپنی آواز سناؤ، ہم نے یہ حکم دیا ہے ان کو پکارو، بلاؤ، دعوت دو کہ آؤ، دوڑ کے آؤ، اور یہ نظارے ہم تمہیں ایک جگہ نہیں بلکہ یہ نظارہ تو ہم نے تمہیں یہ بھی دکھانا ہے
یہ تو چار پرندے ہیں، ہم تو تمہیں کعبۃ اللہ میں کھڑے ہو کے کہیں گے آواز دو اور ساری مخلوق کو تیری آواز پہنچا دیں گے حج کے لیے. یہ تو پھر بھی چلو گوشت کا حصہ تو تیرے سامنے رکھا ہوا ہے، وہ تو لوگ ابھی عالم ارواح میں ہوں گے، کوئی اسلاب آبا میں ہوگا، کوئی ماں کے بطن میں ہوگا، کوئی ابھی منتقل بھی نہیں ہوا ہے، باپ دادے پر دادوں کے اسلاب میں چلا رہا ہے، لیکن اس کو بھی ہم پہنچا دیں گے اور وہیں وہ لبیک لبیک کہہ رہا ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ابراہیم علیہ السلام نے جب بلایا تو اب کیا ہوگا؟ فرمایا بھیا اتینا کا سایہ، اب وہ آئیں گے دوڑتے ہوئے تیری طرف. حالانکہ پرندے کا کام اڑ کے آنا ہے، پرندے کا کام اڑنا ہے. طائر کو طائر اسی لیے کہا جاتا ہے کہ طائر یطیر الا بجناحی، کہ وہ اپنے پروں سے اڑتا ہے. لیکن اللہ نے فرمایا کہ نہیں نہیں، ہم اڑنے نہیں، ہم حکم دیں گے وہ تیرے سامنے چل کے آئیں. کہ اڑتے ہوئے پتہ نہیں فضا میں آپ گئے، اللہ میاں پتہ نہیں پرندے مل گئے ہوں یا اسی جیسی شکل کے کوئی اور پرندے آ گئے ہوں، مجھے تو پتہ نہ چلے، فضا تو بڑی اونچی چیز ہے. لیکن جب تمہارے سامنے چل کے آئیں گے تو تم دیکھ رہے ہوگے کہ وہ گوشت رکھا تھا، اب گوشت پرندہ بن گیا اب آ رہا ہے. اتینا کا سایہ، اور آہستہ آہستہ بھی نہیں، پوری سائی کی طرح آئیں گے، جیسے تم سائی بین صفا والمروہ کرتے ہو کہ پوری جد و جہد سے چلتے ہو. اور ان سب چیزوں کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کہ وعلم ان اللہ عزیز حکیم، کہ بس جان لو اللہ قادر بھی ہے اور حکمت والا بھی ہے. اللہ تبارک و تعالی قادر بھی ہے، غالب بھی ہے، عزیز ہے، ایسا غالب ہے جس کو کوئی مغلوب نہیں کر سکتا. یہ نہیں کہ وہ حکم دے کہ تم اٹھو اور دوسرا کوئی بادشاہ حکم دے دے کہ نہیں نہیں ابھی سوتے رہو، اس کے حکم میں کوئی رکاوٹ پڑ سکے، نہ وہ تو عزیز ہے. اور اس کی صفت حکیم ہے کہ وہ کوئی حکم بغیر حکمت کے بھی نہیں دیتے. جب چاہیں گے زندہ رکھنا ہے زندہ رکھیں گے، جب چاہیں گے موت دیں گے، جب چاہیں گے دوبارہ اٹھا دیں گے. تو ان کا ہر کام جو ہے وہ حکمت سے خالی بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کبھی اپنے نمونے دنیا میں دکھا دیتے ہیں، جیسے بنو اسرائیل کے مردے کو زندہ کر دیا، اللہ نے ہارون علیہ السلام کو دوبارہ زندہ کر دیا، اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے معجزے کے طور پہ نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ان کا ایک بیٹا ہزاروں سال جو پہلے مر چکا تھا اس کو دوبارہ زندہ کر دیا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے معراج والی رات میں تمام انبیاء کو اکٹھا کر کے میرے مدنی محمد مصطفیٰ کا مقتدی بنا دیا. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے اوکلوی مر علی قریۃ فہی خاویۃ علی عروشہا قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا فاماتہ اللہ مئۃ عام ثم بعثہ. جب ایک اللہ کا بندہ اللہ کا نبی حضرت عزیر علیہ السلام ایک بستی پہ گزرے، مر گئی، مٹ گئے، تباہ ہو گئے، کہنے لگا کہ عجیب بات ہے، اللہ اس مردہ بستی والوں کو جن کا یہ عالم ہے کہ نام و نشان مٹ چکے ہیں کیسے زندہ کریں گے؟ اللہ نے فرمایا ہم دیکھو آپ پر موت کرتے ہیں، 100 سال کے لیے موت ڈال دی پھر زندہ کر دیا. تو یہ سارے نمونے اللہ دنیا میں دکھا دیتے ہیں. اصحاب کہف کو 309 سال تک زندہ بھی رکھا، موت بھی نہیں دی اور نیند مسلط کر دی. تو اس لیے کسی کو اعتراض نہ رہے. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ دراصل جو ہم نے نمونہ دکھایا تھا، ورنہ تو وہ مردہ جو ہے وہ تو اللہ کے حکم سے ویسے کھڑا ہو جاتا، حضرت موسیٰ علیہ السلام پوچھ لیتے تب بول پڑتا. لیکن یہ سارا انتظام ہم نے کیوں کیا تھا کہ تمہیں اس ساری محنت کے بعد جو تمہارے سامنے گزرے تو تمہیں یہ سمجھ آ جائے کہ جیسے یہ مردہ زندہ ہو سکتا ہے، کذالک یحیی اللہ بعد موتہا لعلکم تعقلون. اسی طرح جب اللہ چاہیں گے تو مردہ کو زندہ کر دیں گے. اور وہاں دیر کتنی لگے گی، وہاں دیر کتنی لگے گی کہ اس فیضہ نفخ فی، جب سور پھونکا جائے گا، یعنی دو سور پھونکے جائیں گے، پہلے پہ سب ختم، 40 سال کے بعد دوسرا سور پھونکا جائے گا. ثم نفخ فیہ اخرا فاذا هم قیام ینظرون. اللہ حکم دیں گے کہ اسرافیل پھونک مارو، بس پھونک مارنے کی دیر ہے کہ جناب قبروں سے کھڑے ہو گئے سر. اور پھر خدا کی قدرت دیکھیں
کہ جب اللہ نے پیدا کیا ہے تو انسان کئی مراحل سے گزرا ہے، یعنی انسان کی تخلیق میں کئی مراحل ہیں، کہ ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين. نطفة مضغة سارے مراحل، پھر جا کے کہیں روح پھونکی گئی اور انسان بنا، لیکن جب تمہیں دوبارہ قبروں سے زندہ کریں گے وہاں مراحل کوئی نہیں، وہاں کوئی مراحل نہیں ہے، بس صیحت واحدہ ایک آواز، بس ختم، ایک آواز آئے گی سب کھڑے ہو جائیں، وہاں کسی مرحلے کی دیر ہی نہیں لگے گی. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اصل تو ہم نے تمہیں یہ سبق دینا تھا کہ موت جو ہے وہ بھی برحق ہے، اور موت کے بعد جو اٹھنا ہے وہ بھی برحق ہے، اور جو بات تمہیں پیغمبر کہہ رہے ہیں آج جو تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہی کہ مرنے کے بعد ہم کیسے اٹھیں گے، تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لو، یہ تمہیں سمجھ آتا ہے کہ ایک آدمی مر گیا، پھر گائے ذبح کرو، گائے بھی مر گئی، اب مردہ گائے کا گوشت لگاؤ مردے کو، مردہ مردے کو لگاؤ تو زندہ ہو جائے، یہ بھی نہیں کہ زندہ کو لگاؤ، یہ بھی نہیں حکم ملا تھا نا کہ جی اس گائے کو لے آؤ اس کو چاٹے. نہ بنا بیٹھے، فرمایا گائے کو بھی ذبح کر ڈالو، اور جو ذبح ہو جائے وہ خدا نہیں ہوتا، جو چیز فنا ہو جائے وہ خدا کیسے ہو سکتی. تو اللہ نے ان کے عقیدوں کے بھی اصلاح کر دی، ورنہ یہ فرماتے بھی اس گائے کو لے آؤ اس کے اوپر کھڑا کرو دودھ کی دھاریں ڈالو، یا وہ گائے لے آؤ اس مردے کو زبان پھیرے گی پھر یہ مردہ اٹھے گا، فرمایا نہ نہ اس کو ذبح کرو، کیونکہ اصل تو ہم نے زندہ کرنا ہے، یہ تو اسباب ہیں صرف ہم تمہیں دکھانے کے لیے پیدا فرما رہے ہیں. اس لیے فرمایا فقل نضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. اسی پہ مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں كذلك يحيي الله الموتى فضربوه، اس کو جب گوشت لگایا فہویا زندہ ہو گیا، وَنَبَّهَ تَعَالَى عَلَى قُدْرَتِي وَحْيَائِي الْمَوْتَى، اللہ نے تنبیہ کی کہ میری قدرت کے کمال کا مشاہدہ کرو اور یہ بھی دیکھو کہ ہم مردوں کو کیسا زندہ کرتے ہیں. اس کے بعد فرماتے ہیں جعل تبارک و تعالیٰ ذالک السنی حجت لہم علی المعاد، اور یہ حجت ہو جائے کہ تم معاد کا انکار نہ کر سکو کہ مرنے کے بعد جو اٹھنا ہے وہ حق ہے. فاصلا ما کین بین من الخصومت والعناد، اور تمہارے درمیان میں جو جھگڑا پیدا ہو گیا ہے کہ وہ کہتے ہیں اس نے قتل کیا، وہ کہتے ہیں ہم نے قتل نہیں کیا، اس کا بھی فیصلہ ہو جائے. واللہ تعالیٰ کا ذکر فی ہذہ السورۃ ما خلقوا من ایاء الموتى فی خمسۃ مواضیع. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سورۃ البقرہ کے اندر پانچ مقامات پر احیاء موتا کا مسئلہ جو ہے اللہ نے ذکر فرمایا ہے، اور اس کے بعد فرمایا ثم بعثناکم من بعد موتکم. جب ستر آدمی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ میقات طور پہ گئے تھے اور ان پر بھی موت آ گئی، فاماتہ اللہ، اس کے بعد ہم نے تم کو دوبارہ زندہ کیا. اور دوسرا قصہ یہ ہے وَقِصَّةَ الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ، اور ان لوگوں کا بھی قصہ جو اپنی حویلیوں سے نکلے اور ہزاروں کی تعداد میں ان پہ موت آ گئی. وَقِصَّةَ الَّذِي مَرَّ عَلَىٰ قَرْيَةٍ وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا، اور وہ قصہ جو بستی پہ گزرے اور بستی مردہ ہو چکی تھی. وَقِصَّةَ إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامَ وَالطُّيُورَ الْأَرْبَعَةَ، اور اللہ پاک نے جو ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان فرمایا. وَنَبَّهَ تَعَالَىٰ بِإِحْيَاءِ الْأَرْضِ بَعْدَ مَوْتِهَا عَلَىٰ إِعَادَةِ الْأَجْسَامِ بَعْدَ سَيْرُورَتِهَا رَمِيمًا، اللہ نے تنبیہ فرمائی. تو وہ پانچوں قصے جو ہیں خدا کی قدرت ہے، سارے اسی صورت میں، سارے سورۃ البقرہ کے اندر اللہ نے ذکر فرمائے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے تنبیہ فرما دی کہ جیسے اس مردے کو ہم دوبارہ زندہ کرنے پہ قادر ہیں، اسی طرح تمام مردوں کو بھی زندہ کرنے پہ قادر ہیں.
اس لیے قرآن مقدس نے ایک اور مقام پر بھی ذکر فرمایا ہے کہ جیسے ایک دن ایک کافر آیا میرے آقا کے سامنے اور ایک قبرستان سے بوسیدہ ہڈی بھی لے کے آ گیا، ایک بوسیدہ ہڈی پرانی ہڈی پڑی ہوئی تھی تو وہ لے کے آ گیا، حضور پاک کے سامنے آ کے وہ ہڈی دکھا کے کہنے لگا کہ یا رسول اللہ یہ میں صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان سے اٹھا کے لایا ہوں، اس بوسیدہ ہڈی کے بارے میں آپ کا عقیدہ ہے کہ یہ دوبارہ اللہ پاک اٹھائیں گے؟ حضور نے فرمایا کہ نعم، ہاں ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ دوبارہ اٹھائیں۔ اس نے کیا کیا، اس نے اس ہڈی کو یوں مسلا، اب ہڈی وہ سیدھا ہو گئی ہو نا تو ذرا مسلو تو وہ بالکل ریدا ریدا اور پاؤڈر بن جاتی ہے، مٹی بن جاتی ہے، مٹی بن گئی، اس نے یوں اڑائی، اڑ گئی۔ انہوں نے کہا حضور کمال ہے، جو بات مٹی ہو گئی پھونک مارنے سے اڑ گئی، یہ دوبارہ زندہ ہو جائے گی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بالکل اللہ تبارک و تعالی اس بات پہ قادر، اس لیے قرآن نے اس کو بھی ذکر کیا۔ اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفة فإذا هو خصیم مبین، اللہ نے فرمایا کیا دیکھا تم نے انسان کو، ابن آدم کو، کہ جس کو ہم نے ایک گندے پانی سے پیدا کیا، اب بڑا ہو گیا، اب انسان بن گیا تو اب ہمارے ساتھ بھی جھگڑے کرتا ہے، اب جھگڑالو بن گیا۔ ضرب لنا مثلا ونسی خلقہ، اب ہمارے سامنے مثالیں بیان کرتا ہے کہ دیکھو جی یہ ہڈی ہے، بوسیدہ ہے، گڑ گئی ہے، سڑ گئی ہے، یہ اڑ گئی ہے، یہ کیسے، اس کو یہ بھول گیا کہ تم کو کیسے پیدا کیا۔ ضرب لنا مثلا ونسی خلقہ قال من یحیی العظام وهی رمیم قل یحییها الذی انشاها اول مرہ وهو بكل خلق علیم، اللہ نے فرمایا تم یہ جو اعتراض کر رہے ہو، جب تم کچھ نہیں تھے تو میں نے تمہیں عدم سے وجود بخش دیا ہے، تو اب تو چلو تمہاری کوئی نہ کوئی چیز تو ہے، مٹی تو ہے، ہڈی تو ہے، ریزہ تو ہے، اس سے پہلے تو تم کچھ بھی نہیں تھے، جب تم کچھ نہیں تھے تو عدم سے ہم نے تم کو وجود بخش دیا، اس پہ ہم قادر ہیں، تو اب وجود کے بعد، فنا کے بعد دوبارہ تمہارے پاس پہ ہم قادر نہیں ہیں۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ایسے واقعات میں اپنے بندوں کو تنبیہ کی ہے کہ مسئلہ معاد کو بھی سمجھ لیں۔ کما قال ابو داؤد الطیالسی حدثنا شعبۃ قال اخبرنی علاء ابن عطاء قال سمعت وكیع ابن حدث يحدثنا ابي رزين الاكيلي رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يحيي الله الموتى قال اما مرت بواد ممحل ثم مرد به خضرا قال بلا قال كذلك النشور، ایک صحابی نے آگے حضور پاک سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ اللہ مردوں کو دوبارہ کیسے زندہ فرمائیں گے؟ آپ نے فرمایا تمہارا کبھی ایسی بستی پہ گزر ہوا ہے جو بالکل ویران ہو، برباد ہو، اجڑ گئی ہو، سڑی پڑی ہو، زمین شمین شور ہے، کچھ بھی نہیں ہے؟ انہوں نے کہا ہاں جی۔ اچھا، انہوں نے کہا پھر کبھی وہاں سے گزرے بھی ہو کہ وہاں آبادی ہے اور سبزہ نکل آیا ہے؟ ہاں حضور ایسا بھی ہوا ہے، کئی دفعہ ہم گزرے ہیں، زمین خالی پڑی ہے، پھر بارشیں ہو جاتی ہیں، پھر گزرتے ہیں تو سبزے نکل آتے ہیں، پر اسی طرح اللہ قادر ہیں، اس مردہ زمین کو جیسے زندہ کر کے اس سے سبزہ اگا لیتے ہیں، تو ان مردہ انسانوں کو بھی دوبارہ اگا لیں گے، ان کے آگے کیا مشکل ہے؟ تو اس نے کہا ہاں یہ بات ٹھیک آ گئی۔ قال كذلك يحيي الله الموتى، اور اس کے مطابق اور آیت مبارک میں بھی اللہ نے فرمایا وَآیَتُ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ وَأَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ، اللہ نے فرمایا اس زمین پہ نظر ڈالو جس مردہ زمین کو ہم نے زندہ کیا، اس سے ہم نے کھیتیاں اگائیں، اس سے دانے نکالے جو تم کھا پی رہے ہو، اس مردہ زمین سے نکلی ہوئی چیزیں جو ہے کھاتے ہو اور پھر انکار کرتے ہو کہ ہم مر جائیں گے تو کیسے نکلیں گے؟ تم تو روزانہ یہ مشاہدہ کر رہے ہو، کبھی روٹی کھا رہے ہو، کبھی گندم کھا رہے ہو، کبھی سبزی کھا رہے ہو، یہ ساری چیزیں کہاں سے نکلی ہیں؟ زمین سے نکلی ہیں، اور وہ زمین مردہ پڑی ہوتی ہے، اس مردہ زمین کو پانی بھیج کے ہم زندہ کرتے ہیں، اس سے کھیتیاں اگاتی ہیں۔ وجعلنا فيها جنات من نخيل واعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم
افلا یشکرون. اللہ نے فرمایا پھر ہم اس زمین کے اندر باغات پیدا کرتے ہیں کھجوروں کے انگوروں کے اور اس کے اندر ہم چشمے نکالتے ہیں تاکہ اس کے پھل نکلیں اور جو تم اپنے ہاتھوں سے محنت کرتے ہو اس کے پھل کھاؤ. اور افلا یشکرون کیا تم پھر بھی اللہ پر ایمان نہیں لاتے؟ چونکہ سب سے پہلا شکر ہے ایمان لانا. جو آدمی اللہ پر ایمان نہ لائے تو پھر شکر کا کیا معنی؟ شکر کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ یا اللہ تیرا شکر شکر. پہلا شکر ہے ایمان. ایمان کے بعد شکر ہے کہ جو اللہ نے ہمیں آزاد دیے ہیں ان کو ہم اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کریں. اور پھر آخری درجے کا شکر ہے کہ زبان سے بھی ہم کہیں کہ الحمدللہ اللہ تیرا شکر ہے. ورنہ اصل مرحلہ جو ہے, اسی لیے قرآن نے فرمایا انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا, یا تو ایمان والے یا کافر. تو وہاں اصل شکر یہ ہے کہ پہلے آدمی اپنے اللہ پر ایمان لائے. جو اللہ پر ایمان نہ لائے اس کے شکر کا کیا مطلب؟ اس کو شاکر ہے ہی نہیں. مسألۃ استدل لمذہب الامام مالک رحمہ اللہ تعالی فی کون قول الجریح فلان قتلنی لوسا بهذه القصہ لان القتیل ما هو یصل من قدره فقال فلان قتلنی فکان ذلك مقبولا منه لانه لا يغر حين دين الله بالحق ولا يتهم والحالة هذه. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے, جو امام دار الحجر ہیں, انہوں نے اس آیت مبارک سے یہ مسئلہ استنباط فرمایا کہ اگر کوئی آدمی مثلا مر گیا, مرنے کے بعد جب زندہ ہو کے وہ کوئی بات کہے تو اس کی بات سچی ہو, اس لیے کہ وہ عالم برزخ کا مشاہدہ کر چکا ہے. اس کے بعد جھوٹ بولنے کا کوئی سوال پیدا ہی نہیں ہو سکتا کہ اب عالم برزخ کے آنے کے بعد, قبر میں جانے کے بعد, مرنے کے بعد, موت کا مشاہدہ کرنے کے بعد, اب وہ کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا. کہ جیسے قصہ ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں کہ جب وہ مقتول مرا گیا اور بکرا کو ذبح کیا گیا, اللہ نے اس کو دوبارہ زندہ کیا اور اس نے کہا کہ قتلنی فلان, ان کے مجھے فلان نے قتل کیا ہے, تو بس اسی کی بات پر فیصلہ ہو گیا. پھر اس سے دوبارہ گواہ تو نہیں مانگے گئے کہ گواہ لے آؤ کہ واقعی اس نے تمہیں مارا تھا کہ نہیں مارا تھا. مسئلہ نکالنے کا معنی یہ ہے کہ عام طور پر تو قتل ثابت نہیں ہوگا جب تک کہ ہمیں شواہد نہ ملیں, ہمیں گواہ نہ ملیں, ثبوت نہ ملیں. اور پھر آلہ قتل ہے, یہ چیزیں تو اعانت کرتی ہیں. اصل تو وہ ثبوت ہوتا ہے جو گواہوں کے ساتھ ثابت ہوتا ہے. لیکن ایک پوزیشن یہ ہے کہ بندہ مر کے دوبارہ زندہ ہوتا ہے, ایسا بندہ کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ اسی لیے آپ نے دیکھا ہے نا کہ کافر بھی جب قبروں سے اٹھیں گے اور عذاب جہنم کو سامنے دیکھیں گے تو اب جناب وہ جھوٹ نہیں بول سکے. اس لیے ان کو جب اللہ کے فرشتے کہیں گے نا کہ تم جو جہنم میں آ رہے ہو بدبخت, الم یاتکم نذیر, کیا تمہارے پاس ڈرانے والے نہیں آئے تھے اللہ کے نبی؟ قالوا بلا قد جاءنا نذیر فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شيء. اس کے بعد کہیں گے نہیں جناب, نبی آئے, پیغمبر آئے, ڈرانے والے آئے, لیکن ہم نے ان کو جھٹلا دی, ہم نے تکذیب کی, ہم نے کہا نعوذ باللہ تم تو خود بھٹکے ہوئے ہو, تو آئے تھے لیکن ہم نے نہیں مانا تھا, تو اس لیے اب کافر ہیں لیکن جھوٹ نہیں بول سکتے. اسی لیے پوچھے ما سلککم فی سقر, کون سی چیز ہے جو تمہیں آج جہنم لے جا رہی ہے, کیوں جا رہے ہو جہنم؟ قالوا لم نک من المصلین, وہ کہیں گے ہم نمازی نہیں تھے, ہم کھانا کھلانے والوں میں نہیں تھے, ہم تو جہنم, ہم تو یوم الدین کی تکذیب کرتے تھے, اس لیے آج ہمیں جہنم مل رہی. تو اس لیے امام مالک نے یہاں سے ایک مسئلہ نکالا. ورجہ ذالک حدیث انس ان یہودین قدر جاریت راؤزاہ لہا فرزق راؤزاہ بین حجرین فقیل من فعل بک یادا فلان فلان تذکر الیہودی فاؤ مد براسیا فقد الیہودی فلم یزل بیتا طرف فاؤ رسول من یرز راسو بین حجرین وعن مالک اذا کان لوسا حلف اولیاء القتیل اقسامة وخالف الجمہور فی ذلک ولم یجلو قول القتیل فی ذلک لوسا. اب جناب مفسر رحمت اللہ علیہ, ایک امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ ایک اور روایت بھی ہے کہ ایک یہودی نے ایک لڑکی کو قتل کر دیا, اور قتل بھی کیسے کیا کہ اس کا سر ایک پتھر پہ رکھ کے اوپر سے پتھر مارا.
تو ابھی اس کے اندر کچھ جان موجود تھی کہ لوگ پہنچ گئے، انہوں نے پوچھا تمہیں کس نے مارا، کس نے مارا، فلاں نے مارا، فلاں نے مارا، فلاں نے مارا. تو جب وہ یہودی کا نام آیا تو اس نے کہا کہ ہاں مجھے اسی نے مارا ہے، اور پھر اس کو پکڑا گیا، کوشش کی گئی، تو بہرحال اس نے بھی حضور پاک کے سامنے آ کے مان لیا کہ واقعی میں نے مارا ہے. تو حضور نے فرمایا اس کا سر بھی اسی طرح پتھر پہ رکھو اور اوپر پتھر مارو، اسی طرح اس کا سر بھی کچل ڈالو جس طرح اس نے خود عمل کیا ہے. تو اس کو وہی سزا دی گئی. لیکن مفسر کہتے ہیں امام مالک نے تو یہ حجت کی ہے کہ صرف مقتول کا کہہ دینا کافی ہوگا، جمہور کہتے ہیں نہیں اور شواہد بھی ہوں گے، کیونکہ اس واقعے کو تو امام مالک حجت بنا رہے ہیں، وہ تو موجودہ ہے، اللہ کا نبی موجود ہے، اللہ کے حکم سے یہ کیا گیا. اسی طرح اس لڑکی کے بارے میں جب اس کو کہا گیا کہ ذکر وہ ذالک الیہودی، تو اس نے کہا کہ ہاں، لیکن پھر وہ یہودی پکڑے جانے کے بعد اعتراف کر گیا، اس نے مان لیا کہ میں نے کیا ہے. اس لیے جمہور کہتے ہیں کہ صرف مقتول کا کہنا کافی نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ دیگر شواہد بھی دیکھے جائیں گے کہ دیگر واقعات بھی اس بات پہ دلالت کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. لیکن وہ مردے کا اٹھایا جانا وہ تو معجزہ تھا اللہ کے حکم سے، لہذا وہاں اور بات تھی، اور باقی امور کے اندر جو ہے وہ شواہد و ضوابط کو دیکھنا ہوگا. کہتے ہیں جی کہ یہ واقعہ ہے کہ حضرت بلال نے اذان نہ دی تو سورج نہ نکلا، یہ بالکل گھڑنت بات ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں حدیث سے. دنیا بنانے سے پہلے حضور کو بنایا گیا تھا، جب دنیا ہی نہیں بنی تو حضور کو پہلے کیوں بنایا گیا؟ ایک مسئلہ ہے کہ امام قبلے کے زیادہ نزدیک ہونا چاہیے مقتدیوں سے، لیکن امام اذان خانے میں کھڑا ہوتا ہے قبلے کے زیادہ، تو جہاں کعبہ نہ ہو وہاں امام کیا کرے؟ یعنی جس ملک میں کعبہ نہ ہو تو ویسے وہاں سے امام بھیجیں، یہاں کھڑا ہو، ہم نماز اپنے ملک میں پڑھیں گے. یہ ایسے تم گھڑے نہ کرے کرو نا کس سے مسئلے اپنی طرف سے. امام جہاں کھڑا ہو فولی وجہ کا قبلے کی طرف رخ ضروری ہے، قبلے کے ساتھ لگنا کا حکم تو نہیں دیا اللہ نے، یہ تو کہیں حکم نہیں، حکم ہے کہ قبلے کی طرف رخ کرو. نظر و الکعبہ النظر الى وجه علی ابن ابی طالب، یہ الا وجه علی ابن ابی طالب تو شیعہ نے گھڑا ہے. ویسے تین روایتیں آتی ہیں کہ کعبے میں نظر ڈالو تو اللہ کی رحمت ہوتی ہے، قرآن میں نظر ڈالو تو اللہ کی رحمت ہوتی ہے، اپنے والدین کے چہرے پہ محبت سے نظر ڈالو تو اللہ کی نظر ہوتی ہے. اب انہوں نے اس والدین والی بات کو بدل کے حضرت علی کے چہرے پہ نظر ڈالو، حضرت علی کا چہرہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ؟ تو جب نظر ڈال ہی نہیں سکتے تو ساری دنیا رحمت سے محروم ہو گئی. یہ تو شیعہ گھڑتے ہیں بیچارے، کیا کریں ہم، ان کے اصل اکثر مسئلے گھڑے ہوتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت علی کی پیدائش جو ہے وہ کعبۃ اللہ کے اندر ہوئی تھی. بھی پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کعبے کے اندر پیدائش ہو جائے تو کیا ہو جائے گا؟ حضور کی پیدائش باہر ہوئی اور حضرت علی کی اندر ہوئی تو حضور سے بھی حضرت علی افضل ہو گئے. دوسری بات یہ ہے کہ تمہارے ملک میں بھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ جب عورت بچہ پیدا کرنے کے قریب آئے تو اس کو مسجد میں بھیج دیتے ہو؟ یعنی حضرت علی کی والدہ اتنی کم عقل تھی کہ جب پیدائش کا وقت آیا جہاں خون بھی گرے گا، نفاس بھی ہوگا، پلیدی بھی ہوگی، نہ گندگی بھی ہوگی، تو خدا کے کعبے میں داخل ہو گئی آ کر؟ کوئی عقل کی بات کرو. وہ جہاں آتا ہے نا کہ حضرت علی کی پیدائش کعبے کے اندر ہوئی، کعبے سے مراد ہے حرم، جیسے اللہ نے قرآن نے فرمایا حدیم بالغ الکعبہ، کہ تم قربانی کے جانور جو ہیں کعبۃ اللہ میں ذبح کیا کرو. حالانکہ قربانی کے جانور تم منا میں ذبح کرتے ہو، کعبے میں تھوڑی ذبح کرتے ہو. تو سارے حرم کو بھی کعبہ کہا جاتا ہے. حضرت علی کے ساتھ کرم اللہ، چونکہ آپ نے بتوں کو سجدہ نہیں کیا. اگر کوئی آدمی نماز جنازہ میں شریک ہو اور تکبیریں ہو چکی ہوں تو جب امام سلام پھیرے جلدی جلدی تکبیریں پوری کر لو. میں خواب کا مجھے کوئی پتہ نہیں لگتا. ایک آدمی نے پانچ سال نماز نہیں پڑھی، فوت ہو گیا، معاملہ اللہ کے سپرد کرو. میرا کوئی رشتہ دار فوت ہو جائے تو اس کا طواف کروں، طواف اپنا کرو، اس کے لیے دعا کر دیا کرو. اب بعض لوگ بچوں کو کھانے کھلونے خرید دیتے ہیں جو بتوں کی شکل میں ہوتے ہیں، وہ ناجائز ہیں. الصلوۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ دور سے پڑھا جائے تو منع ہے، روزہ مبارک پہ پڑھا جائے. میں نے کئی حج کیے ہوئے ہیں، اب میری بیوی کہتی ہے کہ مجھے حج کرواؤ، میرے پاس پیسے ہیں نہیں.
جو میں پہلے حج کیے ہوئے ان میں سے کوئی بیوی کو دے دوں، پہلے تم بیوی کے حق تو ادا کرو، تم حج پڑھ رہے ہو بیوی گھر بیٹھی ہوئی ہے، پہلے بیوی کے حقوق تو ادا کرو، بیوی کو حج بعد میں دینا۔ جماعت میں پاؤں سے پاؤں ملانا، ہاں فاصلہ نہ چھوڑیں، مسئلہ ہے مسئلہ، یہ آگے پیچھے عبارت کے مطابق لفظ استعمال ہوتا ہے، سیاق سباق کے مطابق۔ میرا تعارف آپ سے خواب میں ہو گیا، بس مجھے اتنا اوپر نہ چڑھاؤ، میں عام آدمی ہوں، میرے لیے دعا کیا کرو، بس۔ کسی نے پوری چور نے کہا حرم میں قسم اٹھا لی، جھوٹی قسم کھائی، کفارہ ادا کرے اور توبہ بھی کرے۔ اخبار میں جو سیاسی بیان ہیں ان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، تم جانو تمہاری سیاستیں جانے، ہمیں دعا کرو کہ اللہ محمد مدنی والی سیاست نصیب کرے۔ یہ جو پرفیوم ہے اگر الکحل ہو تو واقعی نماز نہیں ہوتی، یہ تو پھر انشاءاللہ پڑھیں گے تو دیکھا جائے گا۔ ایک آدمی سنت پڑھتے ہیں، اس کے بعد چائے شربت کھانا کھاتے ہیں، پھر فرض پڑھتے ہیں، اگر وقت ہے تو کوئی حرج نہیں، امام کے آگے صف نہ باندھیں۔ کافر کے گھر میں جو بچہ پیدا ہوا ہے اس کے بارے میں توقف ہے، بہرحال بعض علماء کہتے ہیں کہ چونکہ فطرت پہ پیدا ہوا ہے وہ جنت میں جائے گا، بعض کہتے ہیں ہر اولاد اپنے والدین کے تابع ہوگی، لیکن بہتر ہے کہ توقف کرے، معاملہ اللہ کے سپرد ہے۔ رکوع اور سجدے میں نظر سجدے والی جگہ پر، بال چوتھا حصہ کٹوانا ضروری ہے عمرے میں، گناہگار جب توبہ کر لیتا ہے اللہ سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ بالوں کو ٹک نہ لگوائیں بلکہ سر پہ اس طرح پھروائیں یا چوتھا حصہ بالوں کا کاٹیں۔ میاں بیوی نے مثلاً رات کو یعنی لیٹے، صبح عورت نے غسل نہیں جب کیا تو سر کا صرف مسا کر لیا، غسل نہیں ہوگا جب تک کہ پانی پوری طرح نہ ڈالا جائے۔ یاد رکھو چونکہ تحت کل شعرت جنابہ، حضور نے فرمایا ہر بال کے نیچے جنابت ہوتی ہے، تو پانی کا جڑوں میں پہنچانا، ہر جگہ پر پہنچانا جو ہے وہ ضروری ہے۔ ماں بلائے تو بیٹھے ہوئے بولو، ساس بلائے تو کھڑے ہو جاؤ۔ ہاں یہ بھی تھی، یہ نیا مسئلہ ہے کوئی؟ ہاں جی، ساس کے لیے کھڑا نہیں ہوگا تو بیوی نکل جائے گی نا، ماں کا تو ہے کوئی نہیں نا، ماں کا تو یہ بدبخت ہے۔ ساس کے تو دو ہو گئے نا، ایک یہ ہوا اور ایک اور بیگم صاحب بیٹھی ہوئی، ہوم منسٹر بیٹھا ہوا ہے، تو دو آرڈر جب ہوں گے تو کھڑا ہو جائے گا نا، یہ تو ایک آرڈر ہوا ماں بیچاری کا۔ عجیب مسئلے ہیں، عجیب بات ہے۔ وہ خدا کے بندے، سانس تو تمہیں دس مل جائیں گی، ماں مل سکتی ہے اور تو طلاق دے رہے اور شادی کر لے، سانس اور نہیں بن جائے گی؟ سانس تو دن میں آدمی ایک دن میں دس بدلنا چاہے تو بدل لے گا، طلاق دیتا گیا، نکاح کرتا گیا، سانس بنتی گئی، تو ماں تو نہیں بن سکتی، ماں تو ایک ہے جس نے پیٹ میں اٹھایا تھا۔ تو اسلام کے روح سے حکومت کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی۔ اسلام کے اندر عورت کا اس قسم کا کوئی رول نہیں ہے۔ اگر ایسی بات ہوتی تو میرے پاک نبی کے بعد جھگڑے ہی نہ ہوتے، سب سے پہلے بی بی فاطمہ بیٹھ جاتی، بات ہی ختم ہو گئی حضور کی، جب لڑکی موجود تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی سے تو کوئی افضل نہیں ہو سکتا نا، بات ہی ختم ہو گئی۔ حضرت ابو بکر پر بی بی عائشہ کو بٹھا دیتے، حضرت عمر کو کیا ضرورت تھی؟ بی بی عائشہ کوئی کم علم والی تھی، ان کی بیٹی بھی موجود تھی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو چار بائی چار میٹر کی مسجد میں بھی کبھی عورت کو امام نہیں بنایا، تو ملک کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کو بنایا لیکن عورت کو نہیں بنایا۔ عورت سے کوئی ہمارا ذاتی جھگڑا نہیں ہے، بات ہے اسلام کی، کہ اگر اسلام ہے تو پھر عورت کا مقام جو ہے شرعاً وہ نہ خلیفہ بن سکتی ہے، نہ بادشاہ بن سکتی ہے، نہ والی بن سکتی ہے۔ اور جہاں اسلام ہے ہی نہیں، تم جانو تمہارا کام جانو، وہاں تو اسلام کا کوئی مسئلہ ہی نہیں، اسلام کا دستور نہیں۔ دستور آپ کے پاس لارڈ مکالے کا ہے، اور ایکٹ قانون کا آپ کا 1935 انڈیا ایکٹ ہے، قانون آپ کے پاس برٹش ہے۔ پہلے یہ تو فیصلہ کرو اس قانون کے تابع جو لوگ کھڑے ہو کے حلف اٹھاتے ہیں وہ مسلمان بھی ہیں؟ پہلے یہ علماء سے مسئلہ پوچھو، جو بڑے بڑے مفتیان عالم ہیں نا، اس سے مسئلہ پوچھو کہ ایک ملک میں قانون ہے انگریزی، اس انگریزی قانون کی وفاداری کا ایک آدمی حلف اٹھاتا ہے کیا مسلمان ہے؟ پہلے یہ مسئلہ تو پوچھو، ایک فتویٰ لکھو۔ اور علماء سے، بڑے بڑے جو علماء ہیں نا، ہم تو طالب العلم ہیں، جیسے یہاں ہمارے حضرت مفتی ہیں،
ان سے اور بڑے بڑے جو علماء ہیں ان کو بصرہ بھیجو بھی ایک ملک میں اسلام کا قانون نہیں برٹش لا ہے، اس کے تابع وہ حلف اٹھا رہا ہے کہ میں اس کا وفادار رہوں گا اور اس کی حفاظت کروں گا، کیا اس کے بعد وہ مسلمان ہے؟ یہ مسئلہ پوچھو، چھوٹے چھوٹے مسئلے نہ پوچھے، مفتی سے پوچھو، لکھ کر جو پڑھے لکھے لوگ ہوں نا وہ باقاعدہ فتویٰ لکھیں اور حضرت مفتی کی خدمت میں اور علماء سے پوچھیں۔ فاتحہ جب امام ختم کرتا ہے تو پڑھتے ہیں، تمہیں کیا تکلیف ہے، جو پڑھتے ہیں پڑھنے دو، کوئی ایسی بات نہیں۔ گھر میں جو سونے کے لاکٹ ملتے ہیں، اللہ کا نام حضور کا نام لکھا ہوتا ہے، لاکٹ پہنے تو عورت پہنے سونے کا تو جائز ہے، ہاں اگر کوئی جاندار فوٹو نہ ہو تو کوئی حرج نہیں، لیکن احتیاط کرے، جب لیٹرین میں جائے، حمام میں جائے، پھر اللہ کا نام لے کر نہ جائے۔ اگر عورت ہاتھوں میں ہر وقت مہندی رکھے ناپاکی میں، کوئی حرج نہیں، مہندی لگی ہو تو غسل کر سکتی ہے، وضو کر سکتی ہے، کوئی بات نہیں۔ رسول کے ایکٹ کو منسوخ کیا جائے، سبحان اللہ، انا للہ و انا، بھائی استاد رسول کی تو سزا ہی موت ہے، وہ تو اسلام، میں نے تو یہی کہا نا کہ اسلام ہوگا تو یہ باتیں ہوں گی نا، جب اسلام نہ ہو تو پھر گستاخ رسول جو ہے اس کی تو معافی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور خالہ جمع نہیں ہو سکتی نکاح میں، چونکہ خالہ بھی ماں کے برابر ہے۔ بلقیس کا جو تخت لایا تھا وہ انسان تھا یا جن تھا؟ آصف بن برقیہ انسان تھا۔ اگر آدمی طواف کی حالت میں قرآن پڑھ رہا تھا اور آیت سجدہ آ گئی، اگر اس وقت بھی ہٹ کے سجدہ کر لے پھر طواف شروع کر دے یا بعد میں کر لے، کوئی بات نہیں۔ ایک خواب دیکھا کہ میں مسجد الحرام میں امامت کر رہا ہوں، تو اللہ علم دیں گے، انشاءاللہ عزت دیں گے۔ میں ایک آدمی غلط ہاتھ پر گاڑی چلا رہا تھا، اس کا میری گاڑی کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو گیا، میرا بازو ٹوٹ گیا، اس کی غلطی 100% آپ دیت لے سکتے ہیں، کوئی منع نہیں۔ آج تمام حضرات سے میری گزارش ہے کہ آج یوم تاسیس کشمیر ہے، اور اس وقت کشمیر میں جو ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں وہ کوئی مسلمان برداشت نہیں کر سکتا، کہ آج ہماری عصمتوں کو وہاں لوٹا جا رہا ہے، مساجد کی بے حرمتی کی جا رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں میں گولیوں سے نمازیوں کو بھون ڈالا جاتا ہے، مسلمان ہماری بہنوں اور بیٹیوں کے سینے کاٹے جاتے ہیں، اجتماعی آبرو ریزی ہوتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان جوانوں کو، ان مجاہدوں کو، ان مسلمانوں کو اور ثابت قدم رکھیں، آج دل سے دعا کریں کہ اللہ کشمیریوں کو فتح نصیب فرما دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کفر کو ذلت آمیز شکست سے دوچار کر دے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہندوؤں کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالے اور اپنی شان کن فیکون کا اظہار فرما دے۔ یا الہ العالمین، تیرے کعبے میں تیرے یہ بندے تیرے آگے ہاتھ پھیلا کے کھڑے ہیں، یا الہ العالمین، تو نے کبھی مسلمانوں کو مایوس نہیں کیا، یا اللہ، آج تیرے گھر میں تیرے نبی کے بال کی جہاں نسبت کی جاتی ہے، یا اللہ، اس جگہ پر آج کفر والے اور ہندو بت پرست جو ہیں بے حرمتی کر رہے ہیں، یا اللہ، زمین میں ایسا زلزلہ پیدا فرما دے کہ کفر ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، یا الہ العالمین، ان کافروں پر اپنی طرف سے آسمانوں سے عذاب نازل فرما دے، یا اللہ، کشمیریوں کو فتح نصیب فرما، یا اللہ، کشمیریوں کو فتح نصیب فرما، یا اللہ، ان کو استقامت نصیب فرما، یا اللہ، ان کو آزادی نصیب فرما، یا الہ العالمین، ان کی قدم قدم پہ نصرت فرما، ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما، یا اللہ، اس دن میں ہم کعبہ سے لے کر کعبہ کشمیر تک ہر مسلمان کا بچہ بچہ ان کے ساتھ ہے، یا اللہ، ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم ان کا پورا ساتھ دیں گے، جان مال کے ساتھ پوری قربانیاں دیں گے، یا الہ العالمین، اپنے گھر میں کعبۃ اللہ میں ہم تجھ سے فریاد کرتے ہیں، مسلمانوں کی مدد فرما۔ اللہم انصر المجاہدین الکشمیریین، اللہم انصر المجاہدین الکشمیریین، اللہم انصر المجاہدین الافغانیین، اللہم انصر المجاہدین الفلسطینیین والبوسنہ والہرسک وسائر المسلمین فی کل مکان، اللہم انصرہم نصرا مؤذرا برحمتک یا ارحم الراحمین، اللہم اہلک الیہود والہنود، اللہم اہلک الیہود والہنود، اللہم زلزل اقدامہم، اللہم شتت شملہم، اللہم فرق جمعہم، اللہم انزل علیہم عذابک الذی لا یرد عن القوم المجرمین، اللہم احفظ سائر بلاد المسلمین
وهذا البلد الأمين فاجعلها آمنا مطمئنا سخاء رخاء إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا يا إله العالمين آج عرش سے کشمیریوں کی آزادی کا فیصلہ فرما یا إله العالمين ان مسلمانوں پر رحم فرما یا إله العالمين ان بچوں پر رحم فرما دے جنہیں اچھال اچھال کے سنگینوں پر ڈالا جا رہا ہے یا اللہ آج ہماری وہ بیٹیاں جن کی ہندو بے حرمتی کر رہے ہیں اور جن کے سینوں اور پستانوں کو کاٹ کے وہاں اسلام لکھا جاتا ہے یا إله العالمين ہم انتہائی گنہگار ہیں یا اللہ ہم انتہائی عاجز ہیں یا اللہ ہم ذلیل و خوار ہو چکے ہیں یا اللہ ہماری ذلت کی انتہا ہو چکی ہے یا اللہ تیری نصرت مانگتے ہیں تیری مدد مانگتے ہیں تیری رحمت مانگتے ہیں یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین اللہم لا تہلکنا بذنوبنا اللہم لا تعذبنا بذنوبنا انصرنا فإنک خیر الناصرین وافتح لنا فإنک خیر الفاتحین واغفر لنا فإنک خیر الغافرین وارحمنا فإنک خیر الراحمین وارزقنا فإنک خیر الرازقین واحفظنا فإنک خیر الحافظین یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم إنا عبيدك اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك يا إله العالمين يا رحم الراحمين هم بھی تو تیرے بندے ہیں تیری مخلوق ہیں تیرے عاجز بندے ہیں يا إله العالمين جیسے بھی ہیں گنہگار ہیں خوار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں لیکن جو کچھ بھی ہیں تیرے حبیب کی امت میں ہیں الہ العالمین رحم فرما دے مسلمانوں کی فتح اور نصرت کا فیصلہ فرما دے یا اللہ ہندو اور کفر کی ذلت و شکست کا فیصلہ فرما دے یا اللہ تمام اسلامی ملکوں کی حفاظت فرما دے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آج تمام ساتھی جو ہیں اسی لیے اللہ کے دروازے پہ خالص جا کے طواف کریں اور سب دعا مانگیں Allah